Dear students, Assalamu alaikum. Welcome to AMS High School. Dear students, आज हम क्लास 1 की उर्दू मीडियम की मुआशरत-ए-उलूम की किताब का लेक्चर नंबर 13 पढ़ेंगे। आज हम मुआशरत-ए-उलूम का सबक नंबर 7 हमारा लिबास पढ़ेंगे। लिबास बच्चों कपड़ों को कहते हैं। जो कपड़े हम पहनते हैं वो हमारा लिबास कहलाता है। अब लिबास मुख्तलिफ़ मौसमों में मुख्तलिफ़ किस्म का लिबास पहना जाता है। जैसे हम सर्दियों में मोटे और ऊनी कपड़े पहनते हैं ताकि हमें सर्दी कम लगे। इसी तरह गर्मियों में हम बारीक कपड़े पहनते हैं, सूती कपड़े पहनते हैं ताकि गर्मी का एहसास कम हो। लिबास हमारी शख्सियत का आईनादार होता है, हमारी शख्सियत को उजागर करता है कि हमारी शख्सियत कैसी है। तो हमें हमेशा साफ़ सुथरा और अच्छा लिबास पहनना चाहिए। लिबास वो चीज़ है कि जिनसे हम अपने जिस्म को ढांपते हैं, वो लिबास कहलाता है। हमारे लिबास हमें मौसमों की शिद्दत से बचाते हैं, चाहे वो गर्मी हो और चाहे सर्दी हो। और मुख्तलिफ़ इलाक़ों का लिबास मुख्तलिफ़ होता है। हमारे मुल्क के 4 सूबे हैं, चारों सूबों में मुख्तलिफ़ लिबास पहने जाते हैं जो कि हमारे इलाकाई लिबास कहलाते हैं। जबकि हमारा कौमी लिबास जो है वो शलवार कमीज़ है। इसके अलावा हमारे मुल्क में मुख्तलिफ़ काम करने वाले लोग भी मुख्तलिफ़ लिबास पहनते हैं और उनका एक मखसूस लिबास होता है। मिसाल के तौर पर डियर स्टूडेंट्स, आप अपने आप को ले लें कि आप लोग घरों में सादा लिबास पहनते हैं, जबकि जब आप स्कूल जाते हैं तो स्कूल के लिए एक मखसूस यूनिफॉर्म होती है, एक वर्दी होती है जिसे पहनकर आप लोग स्कूल जाते हैं। इसी तरह और भी बहुत से ऐसे पेशे हैं जिनमें लोग अपना मखसूस लिबास पहनते हैं। मिसाल के तौर पर हम देखते हैं, डॉक्टर्स को लेते हैं सबसे पहले कि डॉक्टर्स का एक मखसूस लिबास होता है। वो देखते हैं कि वो वाइट कलर का उन्होंने कोट पहना होता है, तो ये डॉक्टरों की निशानी होती है। इसी तरह अगर हम देखें तो वकील जो हैं हमेशा काला कोट पहन के रखते हैं जिससे उनकी पहचान होती है कि ये वकील हैं। इसी तरह पुलिस है, फ़ौजी है, साइंसदान है, यानी बेटा बहुत से हमारे शोबे ऐसे हैं जहाँ पर मखसूस लिबास पहना जाता है। तो चलें अपने लेसन को शुरू करते हैं। हमारा सवाल नंबर 1 है, लिबास किसे कहते हैं? लिबास किसे कहते हैं? जवाब, जिन कपड़ों से हम अपने जिस्म को ढांपते हैं यानी हमारा जिस्म कवर हो जाता है, हमारा जिस्म छुप जाता है, हम ढक लेते हैं अपने जिस्म को, उसे लिबास कहते हैं। जिन कपड़ों से हम अपने जिस्म को ढांपते हैं उसे लिबास कहते हैं। अगला सवाल है, हम लिबास क्यों पहनते हैं? हम लिबास क्यों पहनते हैं?
جواب: ہم جسم کو گرمی، سردی، بارش اور گرد سے بچانے کے لیے لباس پہنتے ہیں۔ ہم جسم کو گرمی، سردی، بارش اور گرد سے بچانے کے لیے لباس پہنتے ہیں۔ اگلا سوال ہے، ہم کیسا لباس پہنتے ہیں؟ ہم کیسا لباس پہنتے ہیں؟ جواب ہے: ہم اپنے ملک کی ثقافت اور موسم کے مطابق لباس پہنتے ہیں۔ ہم اپنے ملک کی ثقافت اور موسم کے مطابق لباس پہنتے ہیں۔ اب ثقافت یعنی ڈیئر اسٹوڈنٹس ہمارا ماحول، وہی بات ہو گئی کہ ہمارے مختلف لباس ہیں۔ علاقائی لباس بھی ہیں جو ہم اپنی ثقافت کے لحاظ سے پہنتے ہیں اور اپنے موسموں کی مناسبت سے لباس پہنتے ہیں۔ جیسا کہ آج کل گرمیاں ہیں تو ہم باریک لباس پہنتے ہیں، باریک کپڑے پہنتے ہیں، سوتی کپڑے پہنتے ہیں تاکہ ہمیں گرمی کم لگے۔ اگلا سوال ہے، گرمیوں میں ہم کیسا لباس پہنتے ہیں؟ گرمیوں میں ہم کیسا لباس پہنتے ہیں؟ گرمیوں میں ہم باریک لباس پہنتے ہیں۔ گرمیوں میں ہم باریک لباس پہنتے ہیں۔ اگلا سوال ہے، سردیوں میں ہم کیسا لباس پہنتے ہیں؟ سردیوں میں ہم کیسا لباس پہنتے ہیں؟ جواب ہے: سردیوں میں ہم موٹے کپڑے، جیکٹ اور سویٹر پہنتے ہیں۔ سردیوں میں ہم موٹے کپڑے، جیکٹ اور سویٹر پہنتے ہیں۔ اگلا سوال ہے، ہمارا قومی لباس کیا ہے؟ ہمارا قومی لباس کیا ہے؟ جواب ہے: ہمارا قومی لباس شلوار قمیض ہے۔ ہمارا قومی لباس شلوار قمیض ہے۔ اگلا سوال ہے، کیا ہمارے ملک میں علاقائی لباس بھی پہنے جاتے ہیں؟ کیا ہمارے ملک میں علاقائی لباس بھی پہنے جاتے ہیں؟ جواب: جی ہاں، ہمارے ملک کے مختلف علاقوں کے لوگ علاقائی لباس پہنتے ہیں۔ جی ہاں، ہمارے ملک کے مختلف علاقوں کے لوگ علاقائی لباس پہنتے ہیں۔ اگلا سوال ہے، آپ کے ملک میں مرد اور عورتیں کون سا لباس پہنتی ہیں؟ آپ کے ملک میں مرد اور عورتیں کون سا لباس پہنتی ہیں؟ جواب ہے:
ہمارے ملک میں مرد پینٹ شرٹ کوٹ اور واسکٹ پہنتے ہیں۔ ہمارے ملک میں مرد پینٹ شرٹ کوٹ اور واسکٹ پہنتے ہیں۔ عورتیں شلوار قمیض پاجامہ اور دوپٹہ پہنتی ہیں۔ عورتیں شلوار قمیض پاجامہ اور دوپٹہ پہنتی ہیں۔ اگلا سوال ہے، کیا مختلف کام کرنے والے لوگ مخصوص لباس پہنتے ہیں؟ کیا مختلف کام کرنے والے لوگ مخصوص لباس پہنتے ہیں؟ جی ہاں، پولیس، فوجی، ڈاکٹر، سائنسدان اور وکیل مخصوص لباس پہنتے ہیں۔ جی ہاں، پولیس، فوجی، ڈاکٹر، سائنسدان اور وکیل مخصوص لباس پہنتے ہیں۔ اگلا سوال ہے، آپ اسکول جانے کے لیے کون سا لباس پہنتے ہیں؟ آپ اسکول جانے کے لیے کون سا لباس پہنتے ہیں؟ جواب ہے، ہم اسکول جانے کے لیے یونیفارم پہنتے ہیں۔ ہم اسکول جانے کے لیے یونیفارم پہنتے ہیں۔ جی تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، ہمارا آج کا لیکچر مکمل ہوا، جس میں ہم نے ہمارا لباس کے متعلق پڑھا۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں اس کی مکمل ایکسرسائز کو سولو کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔